ماشاءاللہ مشین لگی کھلی ہے ٹیٹ ماحول ہے زیادہ سار لیبر بھائی ہوں بیٹھے ہیں عمدہ ماحول ہے اے شو دے وطن پردیس نے پتہ نہیں کوٹا دو نے کہ لیا نے ہیں اے جات لگے تے دیہاڑی کی چین میں 1200 روپے دیہاڑی ہر بندہ پردیس ہے وتا ہے اتنا ماحول دیکھ رہے ہیں اے ڈاکٹر واسا نہ پہ ہے اے رچھی کر کے ਜਾ ਯਾ ਕੀ ਕੋ ਵੀਡੀਓ ਕਰ ਬਣਾਉ ਮੰਗੇ ਜਾ ਵੇ ਦੀ ਆ ਵੇ ਦੀ ਆ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਨੰਨਾ اے ماشاءاللہ لیبر سے پر لگی پئی اتنا ماحول تو سارے دیکھ سکدے ہو خیر بھائی جان کہن ماحول یعنی کہ آئی نہ سارا بلا کے انشاءاللہ مری تھا بیٹھے ہیں جے لگے بدیے نے خیر ہو انسان جی